अऊज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। पॉलिटिकल फ़िलासफ़ी में आज हम डिस्कस करेंगे थॉमस एक्विनास का जो कॉन्सेप्ट है, नीड ऑफ अ पॉलिटिकल कम्युनिटी। जिस तरह पहले भी अरिस्टोटल जैसे लोग और प्लेटो जैसे लोग जो है वो कहते हैं कि पॉलिटिकल कम्युनिटी क्यों ज़रूरी है, क्यों लाजमी है। और वो चूँकि उनका मेन मकसद जो है वो कहते हैं कि बाय नेचर इंसान जो है वो नहीं रह सकते पॉलिटिकल कम्युनिटी के बगैर। और ख़ुसूसन अरिस्टोटल जो है वो मॉरल बेसिस पर वो कहते हैं कि मॉरल बेसिस पर या इंसान को मॉरल बनने के लिए ज़रूरी है कि वो पॉलिटिकल कम्युनिटी में रहें। लेकिन थॉमस एक्विनास जो है वो भी तकरीबन अरिस्टोटल के जैसे अरिस्टोटल कहते हैं, इस तरह थॉमस एक्विनास भी कुछ आर्गूमेंट्स जो है वो उनसे लेते हैं। लेकिन उनका मकसद जो है, चूँकि अरिस्टोटल का मकसद पॉलिटिकल कम्युनिटी का ये है कि इंसान अपनी नेचर को रियलाइज़ करे, और नेचर का रियलाइजेशन ये है कि इंसान मॉरल बन जाए। लेकिन थॉमस एक्विनास जो है वो मुख्तलिफ दूसरे आर्गूमेंट्स के ज़रिए से ये कहते हैं कि पॉलिटिकल कम्युनिटी जो है वो क्यों ज़रूरी है। उनका जो बुक है द गवर्नमेंट ऑफ फ्रांसिस, उसी में वो बेसिकली अपनी पॉलिटिकल तैयारी जो है या अपने जितने भी पॉलिटिकल आइडियाज़ हैं वो हमें देते हैं। और सबसे पहली बात यह है कि वो कहते हैं कि इंसान जो है, अहम बात यह है कि इंसान जो है बाय नेचर इस तरह है कि वो अपनी अपनी अपने आप को अपना हिफाजत जो है इंसान सिर्फ और सिर्फ रीज़न के ज़रिए कर सकता है। मतलब ये है कि वो कहते हैं कि जिस तरह के अदर एनिमल्स हैं, वो उनके प्रोटेक्शन के लिए नेचर ने उनको कुछ चीज़ें जो हैं वो दिए हैं, और उन चीज़ों के ज़रिए से वो अपने आप को बचाते हैं दूसरे डेंजर से, दूसरी चीज़ों से। लेकिन इंसान इस तरह है कि उनके साथ जिस तरह के अदर एनिमल्स के साथ जितनी भी चीज़ें हैं, इंसान के साथ उस तरह की चीज़ें नहीं है। और इंसान के साथ सिर्फ और सिर्फ रीज़न है जिसके ज़रिए से इंसान जो है अपना प्रोटेक्शन जो है वो कर सकता है। दूसरी सबसे पहली बात यह है, क्योंकि वो कहता है कि इंसान जो है वो एक रैशनल एनिमल है, और रैशनल एनिमल के का मतलब ये है कि इंसान अपनी अक़ल का इस्तेमाल करेगा, और बाद में अपनी अक़ल के ज़रिए से ख़ुद को दूसरी चीज़ों से और मुख्तलिफ़ डेंजर से जो है, मुख्तलिफ़ ख़तरों से जो है अपने आप को बचाएँगे। और इसका मतलब ये है कि इंसान चूँकि मुख्तलिफ़ चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे, मुख्तलिफ़ टैक्टिक्स का इस्तेमाल करेंगे, मुख्तलिफ़ टूल्स का इस्तेमाल करेंगे ख़ुद को बचाने के लिए। और इसमें उसी में वो कहते हैं कि सबसे अहम जो है, थॉमस एक्विनास कहते हैं कि सबसे अहम ये है कि इंसान जो है पॉलिटिकल कम्युनिटी को जॉइन करे, या इंसान दूसरे इंसानों के साथ रहे। अगर इंसान दूसरे इंसानों के साथ रहता है तो इसका मतलब ये है कि ये इसलिए नहीं रहता कि थॉमस एक्विनास कहते हैं सिर्फ़ और सिर्फ कि इंसान जो है पॉलिटिकल कम्युनिटी में इसलिए रहता है, या इंसान दूसरे इंसानों के साथ इसलिए रहता है कि वो सबसे पहली बात यह है कि वो क्या है, वो एक रैशनल एनिमल है। और दूसरी बात यह है कि वो कहते हैं चूँकि इंसान रैशनल एनिमल भी है, लेकिन इंसान सोशल और पॉलिटिकल एनिमल भी है। और वो सोशल और पॉलिटिकल एनिमल का मतलब ये है कि रैशनल रीज़न के साथ बाद में सोशल और पॉलिटिकल एनिमल इस वजह से हैं कि रीज़न जो है इंसान को मजबूर कर देता है कि वो पॉलिटिकल कम्युनिटी में रहें, वो सोशल लाइफ को या दूसरे इंसानों के साथ जो है वो रहें। ओनली अ कम्युनिटी विद द हेल्प ऑफ अदर्स इज़ मैन एबल टू प्रोवाइड फॉर ऑल हिज नीड्स। दूसरी बात यह है कि ये सिर्फ प्रोटेक्शन की बात नहीं है, ये सिर्फ डेंजर से बचने की बात नहीं है, लेकिन इंसान जो है अपनी रीज़न जो है या अकल जो है इंसान को यही दर्श देता है कि इंसान जो है अपनी नीड्स को दूसरे इंसानों के साथ जो है वो सेटिस्फाई करे। यहाँ पर मतलब ये है कि एक्विनास कहते हैं कि सबसे पहली बात यह है कि इंसान रीज़न का इस्तेमाल करते हैं, और इंसान जो है वो रीज़न अक़ल के इस्तेमाल के बाद ये डिसाइड करता है कि वो पॉलिटिकल कम्युनिटी में या दूसरी के इंसानों के साथ रहे। दूसरी बात यह है कि इंसान जिस तरह के पहले फॉर एग्ज़ाम्पल अरिस्टोटल कहते थे कि इंसान जो है अपनी नीड्स को सेटिस्फाई नहीं कर सकते अकेले, इस तरह ही वो भी इक्विनास भी यही कहते हैं कि इंसान जो है वो अपनी नीड्स को पूरा नहीं कर सकते अकेले। वो नीड्स को पूरा करने के लिए ज़रूरी है पॉलिटिकल कम्युनिटी को ज्वाइन करना या दूसरे इंसानों के साथ रहना। फिर वो कहते हैं कि रीज़न अलोन कैन नॉट फुलफिल ऑल मैंस नीड। और वो कहते हैं इट इज़ देयरफॉर नेसेसरी फॉर अ मैन टू लिव इन अ कम्युनिटी, फॉर दैट ईच मैन may devote his reason to some particular branch of learning।
وہ کہتا ہے کہ چونکہ وہ ساری چیزوں کا بنیاد جو ہے وہ ریزن پر رکھتے ہیں. یہاں پر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ فار ایگزامپل، اور اسی بنیاد پر وہ اپنی فارمز آف گورنمنٹ، جو کہ آنے والے لیکچر میں ہم ڈسکس کریں گے، وہ یہی فارمز آف گورنمنٹ کو بھی اسی چیز کی بنیاد پر، ریزن کی بنیاد پر جو ہے وہ کیٹیگرائز کرتے ہیں. یہاں پر وہ کہتے ہیں کہ جس طرح مختلف نیڈس ہوتے ہیں، جس طرح فار ایگزامپل ہم کہہ سکتے ہیں کہ پلیٹو نے بھی یہ کہا تھا کہ انسان جو ہے یہ کس طرح، انسان جو ہے وہ دوسرے انسانوں کے ساتھ اس لیے رہتا ہے کہ ڈویژن آف لیبر یا اسپیشلائزیشن جو ہے سوسائٹیز میں ہوتی ہے. فار ایگزامپل کچھ لوگ جو ہے، ہر ایک قسم کے لوگ جو ہے کچھ نہ کچھ کام جو ہے، مختلف کام جو ہے وہ کرتے ہیں. یہاں پر یہ بھی کہتے ہیں کہ ہر انسان جو ہے اپنی ریزن کا استعمال ایک مختلف برانچ آف لرننگ میں وہ استعمال کرتے ہیں. فار ایگزامپل کچھ میڈیسن کا کام کرتے ہیں، وہاں پر استعمال کرتے ہیں، کچھ اور چیزوں میں استعمال کرتے ہیں اپنی ریزن کو، کچھ اور چیزوں کو استعمال کرتے ہیں اپنی ریزن کو، کچھ اور چیزوں میں استعمال کرتا ہے. تو اسی کے ذریعے سے جب اپنی ریزن کو مختلف لوگ مختلف چیزوں میں استعمال کرتے ہیں تو مختلف چیزیں جو ہے وہ سوسائٹی میں آ جاتی ہیں، اور مختلف چیزوں کا جو نیڈ ہے، جو ضرورت ہے، وہ ساری سوسائٹی کا سیٹسفائی ہو سکتا ہے صرف اور صرف اسی بنیاد پر کہ انسان جو ہے اپنی ریزن کا مختلف چیزوں میں یا مختلف برانچز میں جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں. اور اچھا، پھر وہ کہتے ہیں کہ نہ صرف یہ کہ ہر انسان جو ہے دوسرے انسانوں کے ساتھ، ہر انسان جو ہے ایک مختلف برانچ میں اپنی ریزن کا، عقل کا استعمال کرتے ہیں، لیکن یہ بھی ہے کہ انسان جو ہے اپنی آئیڈیاز کو دوسروں کے ساتھ جو ہے وہ ایکسچینج کرتے ہیں. جس طرح ارسطوٹل کہتے تھے کہ انسان جو ہے پولیٹیکل اینیمل ہے، اور پولیٹیکل اینیمل کا وہ ایک ریزن یہ بھی دیتے تھے کہ انسان جو ہے اسپیچ کا استعمال کرتے ہیں، انسان باتوں کا استعمال کرتے ہیں، انسان جو ہے وہ اپنی جو جتنی بھی چیزیں انسان ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ ایکسچینج کرتے ہیں، اسی کا بنیاد رکھتے تھے کہ انسان جو ہے ایک پولیٹیکل اینیمل ہے اور وہ دوسروں کے ساتھ دوسروں کے بغیر نہیں رہ سکتا. یہاں پر یہ بھی کہتے ہیں کہ انسان جو ہے چونکہ اسپیچ کا استعمال کرتے ہیں، ان کے ساتھ کیپیسٹی ٹو یوز اسپیچ کا جو کیپیسٹی ہے ان کے ساتھ یہ ہے، اور وہ کہتا ہے کہ اس اسپیچ کے ذریعے سے جو ہے انسان جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ آئیڈیاز کو، کنسیپٹس کا جو ہے وہ کنسیپٹس کو جو ہے وہ ایکسچینج کرتے ہیں. پھر وہ کہتے ہیں اسی کے ذریعے سے اپنی آئیڈیاز کو دوسروں تک منتقل کرنے کے ذریعے سے، اور اس ایکسچینج کے ذریعے سے جو ہے انسان جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے ایک دوسرے سے فائدہ مند ہوتے ہیں. مطلب یہ ہے کہ جتنی بھی لوگ ہیں اگر وہ باتیں کرتے ہیں تو ظاہری بات ہے کچھ نہ کچھ وہ ایک دوسرے سے سیکھیں گے. اگر ایک دوسرے سے کچھ سیکھیں گے تو ظاہری بات ہے کہ وہ اپنی نیڈس کو بہتر طریقے سے جو ہے وہ سیٹسفائی کر سکتے ہیں، وہ اپنا حفاظت جو ہے وہ بہترین طریقے سے کر سکتے ہیں. پھر وہ کہتے ہیں کہ مین نیڈ پولیٹیکل رول ٹو بی ایبل ٹو افیکٹولی کیری آؤٹ دس پروسیس آف یوزفل ایکسچینج. اور پولیٹیکل کمیونٹی یہاں پر اس لیے ضروری ہے کہ اسپیچ کے ذریعے سے چونکہ لوگ جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے آئیڈیاز ایکسچینج کرتے ہیں. یہاں پر پولیٹیکل کمیونٹی وہ کہتے ہیں کہ اس لیے ضروری ہے کہ یہ پروسیس جو ہے یہ بہترین طریقے سے ہو، یہ پروسیس جو ہے اس میں فار ایگزامپل کنفلکٹس نہ ہو، اس میں فار ایگزامپل یہ پیسفل ہو. If therefore it is natural for man to live in a fellowship with many others, it is necessary for there to be some means whereby such a community of men may be ruled. یہاں پر اگر فار ایگزامپل لوگوں کے درمیان جتنے بھی لوگ ہیں ان کے درمیان جو ہے فار ایگزامپل ایکسچینج ہوتی ہے، ان کے درمیان انٹریکشن ہوتا ہے، تو انٹریکشن کے لیے ضروری ہے کہ یہاں پر ایک ریگولیٹری باڈی ہو، کچھ رولز ہو، کچھ ریگولیشنز ہو. اور رولز ریگولیشنز کا مطلب یہ ہے کہ ایک پولیٹیکل کمیونٹی کا جو ہے ایک ضرورت پڑتا ہے انسان کو. پھر وہ کہتے ہیں کہ that the common good aimed at in a political community in unity or peace, this aim is better realized in a monarchy. اب چونکہ وہ کہتے ہیں کہ ایک سب سے اہم جو چیز ہے جس کے لیے فار ایگزامپل تھامس ایکویناز جو ہے وہ کہتے ہیں کہ پولیٹیکل کمیونٹی ضروری ہے، وہ یہ ہے کہ یونٹی اینڈ پیس. فار ایگزامپل جس طرح ارسطوٹل کہتے تھے کہ پولیٹیکل کمیونٹی ضروری ہے مورل لائف کے لیے، یہاں پر یہ کہتے ہیں کہ نہیں، مورل لائف ایک اور چیز ہے، لیکن سب سے اہم جو ہے پولیٹیکل کمیونٹی جس چیز کے لیے اہم ہے وہ یہ ہے کہ پیس اور یونٹی. پولیٹیکل کمیونٹی کے ذریعے سے نہ صرف یہ کہ انسانوں کے درمیان اگر انٹریکشن ہوتا ہے، اسی انٹریکشن میں فار ایگزامپل کنفلکٹس بھی آ سکتے ہیں، اور کنفلکٹس کو دور کرنا،
کنفلکٹس کو دور کرنا اور یونٹی جو سوسائٹی میں ہے وہی لانا، یا یہ کہ سوسائٹی کو پیسفل رکھنا جو ہے یہ کام ہے پولیٹیکل کمیونٹی کا۔ یہاں پر جو ہے چونکہ وہ کنکلوڈ کرتے ہیں، اور ہم کہہ سکتے ہیں کہ سب سے اہم ایک یہ ہے کہ ریزن کا استعمال، دوسری بات یہ ہے کہ پولیٹیکل کمیونٹی کے ذریعے سے انسانوں کا ایک دوسرے کے ساتھ ایکسچینج کرتے ہیں، پولیٹیکل کمیونٹی کے ذریعے سے اپنی آئیڈیاز کو، اور اسی کی بنیاد پر انسانوں کی جتنی بھی فار ایگزامپل ہم کہہ سکتے ہیں کہ جتنی بھی ان کے ضروریات ہے وہ پوری ہو سکتے ہیں پولیٹیکل کمیونٹی میں۔ اور سب سے آخر میں، اور جو سب سے اہم ہے، وہ یہ ہے کہ انسان پیسفل اور یونٹی میں تب رہ سکتا ہے جب وہ پولیٹیکل کمیونٹی کا ممبر ہو۔